बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शुएब खान, अल मन्नान रोज़गार ऑफिस मरी रोड, रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हाना ताला अपने हबीब के सदक़े, मौला अली के सदक़े आपको अपनी फैमिलियों समेत खुश खुरम रखे, नज़र बस से बचाए, अपने सिवा किसी का मुताज ना करे, आपकी जायज़ ख्वाहिशात पूरी हों और आपका रिज़्क़ वसी करे, आपके हासदीन मुनाफिकीन जो हैं वो अपने नापाक इरादों, नापाक अज़ाइम, नापाक साजिशों में नाकाम हों और मुँह की खाएँ। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करूँ कम है। बहुत सारे जो वीडियो मैं बना रहा हूँ रोज़ाना की बुनियादों पे अल्हम्दुलिल्लाह इंतहाई कामयाब जा रही हैं और रोज़ाना जो है वो मेरे पास लोग मर्द ख़वातीन आते हैं और मुलाज़मत ले रहे हैं। मेरे पास मैंने कितनी ही वीडियो रिटायर फ़ौजी हज़रात के लिए बनाई है। आज मुझे एक अफसोस हुआ उस बात का। एक साहब मेरे पास आए रावलपिंडी चक्री से, कहते जी मैं 6 महीने साल से आपकी वीडियो देख रहा हूँ। नायब सूबेदार थे। 6 महीने साल से, यानी कि पहले 6 महीने फिर साल से, यानी कि 6 महीने का इजाफा कर दिया। पता नहीं झूठ बोल रहे थे सच बोल रहे थे, लेकिन मुझे मेरा तजर्बा कहता साफ थी कि वो झूठ बोल रहे थे, क्योंकि झूठ के पाँव नहीं होते, मैं पहचान जाता हूँ। और जो झूठ बोलता है फिर मैं उससे बात ही नहीं करता, उसको चलता करता हूँ। तो वो कहते हैं जी 6 महीने साल से बेरोज़गार हूँ, तो मैं आपकी वीडियो मुकम्मल 6 महीने साल से देख रहा हूँ, मुझे जो है मुलाज़मत चाहिए। मैंने कहा जी मैंने रिटायर फ़ौजियों के लिए बड़ी बनाई वीडियो, और मैं हर वीडियो में यही बताता हूँ कि जो मैं वीडियो बनाता हूँ फौरी तौर पर मेरे पास मुलाजमीन आ जाया करें, तो आप आ जाया करें तो मैं आपको काम पे लगा दिया करूँगा। अब एक शख्स अच्छा भला और रिटायर फ़ौजी, नायब सूबेदार, और वो भी रिटायर, 6 महीने साल से मेरी वीडियो देख रहा है और कहता जी मैं सोच रहा था आज जाऊंगा कल जाऊंगा, यानी कि 6 महीने साल उसे सोचते हुए लग गया। फिर वो जनाब मेरे पास बैठे तो मैंने उनसे सीधे मुंह बात भी नहीं की। मैं सीधी सी बात बताता हूँ, मैं बड़ा नीट एंड क्लीन हूँ इस मामले में, क्योंकि जब बंदा सर के बाल से लेकर पाँव के नाखून तक झूठ बोल रहा हो ना, तो मैं उससे 2 मिनट में भी अपने ऑफिस में भी बैठने देता, चाहे वो कितना ही मर्जी ताकतवर हो या बासर हो या अहम ओहदे पर रहा हो। मेरे लिए ऐसे लोगों से बेहतर वो गरीब मुलाजमीन हैं जो टूटी हुई पाँव में चप्पल होती है, सर्दियों में जुराबें तक नहीं पहनी होती, मैले कपड़े पहने होते हैं, जो रिस्क की तलाश में मेरे पास आते हैं, जिनकी आँखें, जिनका माथा, जिनकी बॉडी लैंग्वेज बता रहे होते हैं कि वाकई ये मुलाजमत का शदीद तलबगार है। मैं 10 मिनट नहीं लगाता हूँ, ऐसे बंदे को मुलाजमत दे देता हूँ। लेकिन जो फनकारियाँ करे, चलाकियाँ करे, होशियारियाँ करे, और फिर मैं ऐसे लोगों की ना चलाकियाँ चलने देता हूँ, ना होशियारियाँ, ना फनकारियाँ। मैं खुद बड़ा फ़नकार हूँ। मैंने 29 साल शोबा सहाफ़त में क्राइम रिपोर्टिंग, इन्वेस्टिगेशन क्राइम रिपोर्टिंग की है। 13 साल से रोज़गार ऑफिस चला रहा हूँ। 50 साल उम्र हो गई है, हर ज़िंदगी की बार देखी है, और हर एक से उसी तरह मिलता हूँ
جس طرح کا بندہ ہوتا ہے. خیر بات لمبی ہو جائے گی اور کچھ میری ویڈیو دیکھنے والے بھائی میرے لمبی بحث سے شاید گھبرا جاتے ہیں یا رونا شروع کر دیتے ہیں. یہ واللہ عالم انہیں کو پتہ ہوگا. تو آج میرے پاس الحمدللہ روزانہ کی بنیادوں پہ میں نے بتایا نا کہ میرے پاس نیت صاف بیڑے پار. آپ کی نیت صاف ہے تو آپ کو کامیابیاں ہی کامیابیاں ملتی ہیں. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. اکیلا آفس چلا رہا ہوں, کوئی سٹاف نہیں رکھا ہوا, آفس بوائے تک نہیں رکھا ہوا, اکیلا چلا رہا ہوں 13 سال سے. الحمدللہ الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میرے پہ کرم کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے. پورے پاکستان سے لوگ میرے پاس آ رہے ہیں اور ہر جگہ جہاں بھی جس کو ملازم چاہیے ہوتا ہے, چاہے وہ پنجاب میں ہے, سندھ میں ہے, بلوچستان میں ہے, کشمیر میں ہے, میں اس کو دیتا ہوں. کیونکہ میرا کام ہے کہ ہر وہ بندہ جس کے پیٹ میں بھوک ہو, جس کے گھر میں مسائل ہو, جو فنکاری چلاکی اور ہوشیاری سے دور بھاگتا ہو اور جس کو شدید روزگار کی تلاش ہو, میں اسے ملازمت دیتا ہوں. فنکار چلاک ہوشیار کو میرے پاس ملازمت ہو بھی تو میں نہیں دیتا, میں صاف انکار کر دیتا ہوں. میں ایسے عناصر کو, ایسے افراد کو, ایسی چلاکیاں مجھے پسند نہیں ہیں. ایسے افراد کے لیے پنڈی اسلام آباد روزگار آفس سے بھرا ہوا ہے, وہاں چلا جایا کریں. اخبارات میں نوکریاں تلاش کر لیا کریں, وہاں کے بھی ذرا مزے چکھ لیا کریں. میرے پاس الحمدللہ میری سوچ سے زیادہ بندے آتے ہیں, میرے سوچ سے زیادہ میرے پاس ویکنسیاں ہیں. دعوے سے, چیلنج سے یہ میں بات کہتا ہوں کہ میں کسی سفارش ریفرنس کو نہیں مانگتا. جو میرے دفتر آتا ہے, جو نوکری کا حقیقت میں مستحق ہوتا ہے, میں اسے نوکری فوری طور پر دیتا ہوں. اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے سلسلہ چلا رکھا ہے. میں مرد خواتین سب کو, چھوٹے بڑے کو, چاہے وہ پہلے کسی ہی بڑے عہدے پہ کیوں نہ رہا ہو, سب کو ایک ہی ترازو میں توڑتا ہوں, ایک ہی نظر سے دیکھتا ہوں, ایک ہی زاویے سے دیکھتا ہوں, ایک ہی رخ سے دیکھتا ہوں, اور پھر میں اسی پہ فیصلہ کر دیتا ہوں. خیر آج میرے پاس اسلام آباد کے اندر بہت سارے, یعنی کہ 9 عدد لیڈیز اینڈ جینٹس ہاسٹل آئے ہوئے ہیں. خواتین اور مردوں کے ہاسٹل ہیں, بہت بڑے ہاسٹل ہیں. مالک بہت اچھا ہے, انتظامیہ بہت اچھی ہے, جنرل منیجر بہت اچھی ہے, اور مالکان وہی اچھے ہوتے ہیں جو ملازم کو وقت پہ تنخواہ دے, وقت پہ اس کو میڈیکل کی سہولت دے, اس کے ضرورت پڑنے پر وقت پہ چھٹی دے, اور اسے اپنا پن کا احساس دے. ایسے مالک کی ملازم بھی قدر کرتا ہے. ایسے مالکان میرے بھی سر آنکھوں پہ ہو, اور سب سے بڑی بات اللہ تعالیٰ کی رضا ایسے مالکان سے بڑی خوش ہوتی ہے. میں جن 9 ہاسٹل کا ذکر کر رہا ہوں, جن میں لیڈیز ہاسٹل بھی ہے, بوائز ہاسٹل بھی ہے, ان کے مالکان
انتہائی مذہبی شخصیت ہیں، اور آج ان کے ایک بہت ہی اچھے اخلاق اور محبت بھرے جنرل منیجر جی ایم جو ہیں، جو کہ تمام ہاسٹل کے ایک ہی جنرل منیجر ہیں، اور وہ اپنی اخلاق اپنی محبت کی وجہ سے آج جنرل منیجر ہیں۔ انہوں نے مجھے فون کیا کہ شعیب بھائی، ہمیں الیکٹریشینس چاہیے جو پلمبر کا بھی کام کرنا جانتی ہوں، جو مڈل پاس ہوں اور جو موٹر سائیکل چلا سکتے ہیں۔ الیکٹریشین تجربہ کار ہو، پلمبر کا بھی کام جانتا ہو، اور خاص کر موٹر سائیکل چلا سکتا ہو، مڈل پاس ہو، وہ ہمیں ضرورت ہے۔ ان کو صبح کا بہترین ناشتہ، دن کا بہترین کھانا، رات کا بہترین کھانا، بہترین وی آئی پی رہائش، مہینے میں 3 چھٹیاں، اور اس کے ساتھ ساتھ بہت اچھی تنخواہ انہیں دی جائے گی۔ اگر پورے پاکستان سے، کے پی سے، کشمیر، پنجاب، سندھ سے کوئی بھی اگر تجربہ کار الیکٹریشین پلمبر ہے، جو الیکٹریشین کے ساتھ ساتھ پلمبر کا بھی کام جانتے ہیں اور بہترین ہنرمند ہے، اور اپنے پیشے میں سخت دلچسپی اور سخت جو ہے محنتی ہیں، وہ میرے پاس آئیں، فوری طور پر بغیر دیر کیے آئیں۔ میں انشاءاللہ ان کو 10 منٹ کے اندر اندر یہ والی ملازمت دے دوں گا۔ بہت اچھی جگہ ہے، اور آپ بھی یاد رکھیں گے کہ شعیب خان المنان روزگار آفس والے جو بھی ملازمت دیتے ہیں انشاءاللہ ڈنکے کی چوٹ پر دیتے ہیں۔ یقین مانیں، مجھ سے بڑے روزگار آفس والے تنگ ہیں، بہت سارے روزگار آفس والے تنگ ہیں۔ اس کی ایک وجہ کیونکہ ان کے کچھ کلائنٹس جو ہے، ان کو جب ان کے کلائنٹس کو پتہ لگتا ہے، ان روزگار آفس کے کلائنٹس کو جہاں وہ ملازمین دیتے ہیں کہ المنان روزگار آفس سے بھی رابطہ کیا جائے، تو جب میرے پاس میں جن کو ملازمت دیتا ہوں تو یقین مانیں 7 سال 2 سال وہ کام کرتے ہیں، اور پھر وہ کلائنٹس میری شہرت، میری پبلسٹی کا باعث بن جاتے ہیں، اور وہ اپنے عزیزوں، دوستوں، ساتھیوں کو کہتے ہیں کہ شعیب خان المنان روزگار سے آپ ملازمین لیا کریں، کیوں کہ بہت سے گھرانوں میں جو مالکان خواتین ہیں یا مالک مرد ہیں، ان کا اکثریت ایک مجھ سے جو مکالمہ ہوتا ہے، بات چیت ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے فلانی جگہ سے بھی روزگار آفس سے بھی بندے لیے، فلانی جگہ سے بھی لیے، تو کم از کم 4-5 دن ٹھہرتے ہیں، ہفتہ ٹھہرتے ہیں، 10 دن ٹھہرتے ہیں، پھر بھاگ جاتے ہیں، اور پھر ہم ان سے رابطہ کرتے ہیں۔ لیکن آپ سے ہم نے جتنے بھی لیے ہیں وہ کام کر رہے ہیں، وہ نہ بھاگے ہیں، نہ گھبرائے ہیں، نہ بدتمیز ہیں، نہ بہانے باز ہیں، نہ چور ہیں، اور دل لگا کے کام کر رہے ہیں۔ اور ان مالکان کا کیا کہنا ہے کہ ہم ان کی جو تنخواہ سے زیادہ انہیں پیسے بھی دیتے ہیں، کپڑے بھی دیتے ہیں، جوتے بھی لے کے دیتے ہیں، ان کے ہر دکھ سکھ میں بالکل ایک اپنوں جیسا ہم انہیں احساس دلاتے ہیں۔ تو میں ایسے مالکان سے کہتا ہوں کہ جی دیکھیں، نمک حلال اور نمک حرام میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ میں ان روزگار آفس والوں میں سے نہیں ہوں کہ جنہوں نے چند بندے اپنے ملازمین ہائر کر رکھے ہیں، جو مالکان کو دیتے ہیں اور 5-6 دن بعد انہیں کہتے ہیں کہ واپس آ جاؤ،
दूसरी जगह भेज देते हैं, अच्छी जगह। तो ऐसे मुलाजमीन को ऐसे रोज़गार ऑफिस जो हैं वो माना तनख्वाह देते हैं, रोज़गार ऑफिस वाले माना तनख्वाह देते हैं। और उनका भी एक बहुत लंबा सिलसिला, एक ये नया एक फ़्रॉड है, ये टेक्निकल फ़्रॉड है, ये मालकान नहीं समझ सकते। इंसान इज़्ज़त की रोटी खाए, हक लाल की खाए, अपने माँ बाप बहन भाई बीवी बच्चों को खिलाए। हराम की कमानी कमानी तो हराम की खानी है, तो फिर बहुत से ज़राए हैं। तो अल्लाह ताला हर कलमा गो को हराम की कमाई से बचाए। और जब भी मैंने कोई काम किया नेक नीति के जज्बे से किया, अपना दिल अपना ज़मीर मुतमिन रख के, साफ़ करके, ज़हन को साफ़ रख के, मुलाजमत लेने वाले को मुलाजमत भी दी और मुलाजमीन लेने वाले क्लाइंट्स को अच्छा मुलाजम दिया। क्यों? इसमें सबसे बड़ी बात मेरी, जब मैं किसी को अच्छा मुलाजम दूंगा या मैं किसी को अच्छी मुलाजमत दूंगा, मुस्तकिल मजाजी वाली मुलाजमत, मुस्तकिल तौर वाली, तो इससे मेरे अलमनान रोज़गार का नाम अच्छा पैदा होगा, इसकी नेकनामी में इजाफ़ा होगा, मेरे नाम में भी इजाफ़ा होगा, मेरी नेकनामी में भी इजाफ़ा होगा। अगर मैं गलत मुलाजमत किसी को दूंगा, गलत क्लाइंट्स के पास मुलाजम को भेज दूंगा, जहाँ से उसे वक्त पे तनख्वाह ना मिलेगी, खाना नहीं मिलेगा, 12 घंटे की बजाय 16 घंटे 17 घंटे की ड्यूटी होगी, तो फिर वो मुलाजम ऐसे रोज़गार ऑफिस के पास खुद तो जाते ही नहीं ना, और वो अपने जिनको मुलाजमत चाहिए होती है दोस्तों साथियों को, उनको भी कहते हैं कि यार मैं खुद बड़ा तंग हूँ, तो मैं क्या काम पे लगाऊँ। तो मेरी कामयाबी इसी में है कि मैं अगर किसी मुलाजम को काम पे लगाता हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह 100% वो मुझे रिजल्ट दे देते हैं कि शुएब वो अपने गांव में, देहातों में, यूनियन कौंसिल में, ज़िलों में ये कहते हैं जानने वाले दोस्तों को, रिश्तेदारों को कि आपने अगर मुलाजमत करनी है तो अलमनान रोज़गार ऑफिस से लें। इसी तरह अगर किसी मैं क्लाइंट्स को मुलाजम देता हूँ, चाहे कुक दूँ, हेल्पर दूँ, सिक्योरिटी गार्ड दूँ, चौकीदार दूँ, इलेक्ट्रीशियन दूँ, प्लम्बर दूँ, ऑफिस बॉय दूँ, तो वो क्लाइंट्स के साथ जब मुलाजम काम करता है एक लंबे अरसे, तवील अरसे तक, तो वो क्लाइंट्स जिनको मैंने मुलाजम दिया होता है वो अपने पूरे बिरादरी में जिनको मुलाजम चाहिए होता है, दोस्तों में, साथियों को भी कहते हैं कि अगर आपको मुलाजमत, ड्राइवर चाहिए, कुक चाहिए, हेल्पर चाहिए, ऑफिस बॉय चाहिए, इलेक्ट्रीशियन चाहिए, प्लम्बर चाहिए, अकाउंटेंट चाहिए, टेलीफोन ऑपरेटर चाहिए, रिसेप्शनिस्ट चाहिए, तो शुएब खान अलमनान रोज़गार को फ़ोन करके बस ये उनसे ये सर्विस लें, बस ये चीज़ होती है। और इसी में मेरी कामयाबी है, यही मेरी पब्लिसिटी है, यही मेरी पॉलिसी है। जब आप अच्छा काम करेंगे और ख़ास कर हर वक्त उठते बैठते चलते जो आप दरूद पाक, दरूद इब्राहिमी का विर्द करेंगे, तो आपके मुखालफीन भी नाकाम होंगे, उनकी साजिशें भी नाकाम होंगी, उनके नापाक इरादे भी नाकाम होंगे, मुँह की खाएंगे, और आप जो है वो कामयाबी की जो लाइन है उस पर चलते जाएंगे, और अल्लाह सुब्हाना ताला आप पर करम रहमतों की, बरकतों की बारिश करता रहता है। आज की वीडियो इलेक्ट्रीशियन प्लम्बर्स के लिए थी। मेरे पास कोई आना चाहता है तो फौरी तौर पर मेरी जब वीडियो अपलोड हो जाती है, वायरल हो जाती है, तो फौरी तौर पर मेरे पास आ जाया करें। हफ्ते 10 दिन बाद जब आप काम के लिए आते हैं तो वो मेरे पास मुलाजमत शायद नहीं होती। दूसरी बात, साल के 12 महीनों 365 दिनों में मेरे पास पूरे पाकिस्तान के बेरोज़गार, अनपढ़, नातजुर्बाकार अफराद के लिए मुलाजमतें मौजूद होती हैं, जहाँ पे 3 टाइम खाना, सुबह का नाश्ता, दिन का खाना, रात का खाना, रिहाइश फ्री होती है।
چاہے وہ پنجابی ہو، چاہے وہ بلوچی ہو، چاہے وہ پٹھان ہو، چاہے وہ سندھی ہو، مہاجر ہو، کوئی بھی ہو، سب کو میں ملازمت دیتا ہوں۔ ہیلا انسان کرتا ہے، وسیلہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نیلی چتری والا ضرور بناتا ہے۔ میں اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں۔ آخر میں آپ کو اپنا ایڈریس لازمی بتاتا ہوں۔ المنان روزگار آفس، مری روڈ، موتی محل چوک، موتی پلازا، نزدیک لیاقت باغ میٹرو اسٹیشن، موتی پلازے کے دوسری منزل پہ 30 نمبر کمرہ، المنان روزگار آفس کا۔ صبح 10 بجے میرا موبائل کھل جاتا ہے، 10 بجے میرا آفس کھلتا ہے، شام 5 بجے میرا آفس کلوز ہو جاتا ہے، بند ہو جاتا ہے، شام 5 بجے میرا موبائل بھی بند ہو جاتا ہے۔ صبح 10 سے 5 میں آپ مجھے مل سکتے ہیں، میرے پاس آ سکتے ہیں۔ ہفتے میں 7 دن میں میری کوئی چھٹی نہیں ہوتی۔ باقی میرے پاس کوئی بھی آ سکتا ہے، فون کر کے آئے یا فون کیے بغیر آ جائے۔ انشاءاللہ کام آپ نے کرنا ہے، کام آپ کرنے والے بنے۔ کام پہ 10 منٹ میں کھڑا کرنا میرا کام ہے۔ آتے وقت اپنے 2 پاسپورٹ سائز تصویر لازمی، اصل شناختی کارڈ لازمی، اپنے سردیوں کے ضرورت کے کپڑے لازمی، اور خصوصاً اپنا بستر لازمی ساتھ لائیں، نہیں تو آپ کو اپنے پیسوں سے یہاں سے بستر خریدنا پڑے گا، کیونکہ ملازمت والی جگہ پہ بستر نہیں ہوتا۔ تو میرے پاس کوئی بھی آ سکتا ہے جی۔ اصل شناختی کارڈ، 2 تصویر، ضرورت کے کپڑے، بستر لے کر 3 ٹائم کھانا پینا رہائش والی ملازمت میں دوں گا۔ صبح 10 سے 5 میرا آفس ٹائم، نمبر نوٹ کر لیں: 0312 50 54 021۔ ٹیلی نار کا نمبر ہے 0342 5 3 دفعہ 2 3 دفعہ 6۔ یہ میرے نمبر ہیں۔ کسی کو بھی ملازمت چاہیے، میرے آفس کے دروازے صبح 10 سے 5 روزانہ کی بنیادوں پہ ہفتے میں 7 دن بغیر چھٹی کے، بغیر ناگاہ کے کھلے ہوئے ہیں۔ انسان ہلا کرتا ہے، وسیلہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ضرور بناتا ہے۔ درود پاک پڑھتے رہا کریں، غریبوں کی مدد کیا کریں، نماز پڑھا کریں، اور اپنے ارد گرد جو مستحق پڑوسی ہیں ان کا خاص خیال رکھا کریں۔ کل تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ واسطہ۔